آج حضرات جسمانی طور پر تو ادھر ہیں لیکن ان کی روح یہاں پر ہے. ان کا درس, انہوں نے جو سبق ہمیں سکھایا وہ آج بھی یہاں پر موجود ہے. اور یاد رکھیے کہ حضور قبلہ نے سید احمد شاہ سرگوڑی رحمۃ اللہ تعالیٰ, سید طیب شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ, انہوں نے جو درس ہمیں دیا اور نہ ٹھہرنے کا, کہیں ایک جگہ رکنا نہیں ہے, الحمدللہ اس درس پر الحمدللہ ان کے بچے, اس درس پر ان کے روحانی بچے آج بھی کار, وہ رکے نہیں ہیں. اس لیے کہ اگر وہ رک جاتے تو یہ کار ہوا, یہ ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر جو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ جس میں جس طرح وقت گزر رہا ہے اس میں برکتیں پیدا ہو رہی ہیں, جس طرح وقت گزر رہا ہے الحمدللہ اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. اگر یہ سلسلہ اس وقت رک جاتا تو آج یہ رونق کبھی بھی نظر نہ آتی. آج یہ چمن کہ جس میں پھول کھل رہے ہیں اور ہر پھول اپنی خوشبو دے رہا ہے, اس میں یہ چمن بھی نہ رہتا, اس میں یہ پھول بھی نہ رہتے. کیوں؟ اس لیے کہ جب ایک سلسلہ رک جاتا ہے تو آہستہ آہستہ ختم ہوتا جاتا ہے, لیکن ایک سلسلہ جب چلتا ہے اور چلتا رہتا ہے اس کو کبھی زوال نہیں آتا.